بھارت میں مسلمانوں پر ظلم کی انتہا در حقیقت تقسیم ہند کی ابتدا ہے۔ ڈاکٹر فردوس عاشق آوان کہتی ہیں کہ پاگل جتھوں نے بے گناہوں کا خون بہا کر دو قومی نظریے کی صداقت کو تسلیم کیا۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی اطلاعات و نشریات فردوس عاشق اوان نے کہا ہے کہ دلی میں مسلمانوں کے قتل عام نے بھارت کی تقسیم کی بنیاد رکھ دی۔ پاگل جتھوں نے بے گناہوں کا خون بہا کر دو قومی نظریے کی صداقت کو تسلیم کیا۔ بھارتی مسلمان کا گرتا ہوا لہو قائد اعظم کے نظریے کی سچائی کی گواہی دے رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت میں مسلمانوں پر ظلم تو اور شب خون کی داستان نئی نہیں۔ مودی کے دور میں ہندو انتہا پسندی عروج کو جا پہنچی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج مودی کا فستائی نظریہ بانیان ہندوستان کے فلسفے پر کالک مل رہا ہے۔ بھارت میں اقلیتیں تباہ حال ہیں اور معاشرہ منقسم۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی فردوس عاشق اوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں کہا کہ بھارت میں رہنے والے اقلیتوں کو واضح پیغام ہے کہ ان کی جان و مال محفوظ نہیں۔ We'll be right back.